درباری عالیہ بلاوڑہ شریف کوٹلی ستیہ میں 15 سالانہ ختم پاک اور شہداء کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے خطاب کیا۔ صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے اپنے خطاب میں کہا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے مسلمان آج بھی کسی حر کے منتظر ہیں۔ اقوام عالم میں خصوص اسلامی ممالک کی تنظیم اور امت مسلمہ مظلوم کشمیری عوام کے حق خود ارادت کے لیے مدد کریں۔ ختم پاک اور شہداء کانفرنس میں متحدہ عرب امارات، برطانیہ، کینیڈا، جرمنی، فرانس، اسکاٹلینڈ اور سوئٹزرلینڈ سمیت ملک بھر سے لاکھوں افراد نے شرکت کی۔ صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے کہا کہ امام حسین علیہ السلام نے دین اسلام کی بقا کے لیے صبر و استقامت کی لازوال مثال اور عظیم قربانی پیش کی ہے۔